انٹرنل مینجمنٹ سرمایہ داری کی سرمایہ دارہ نظام کی وسط بھی ہوئی ہے. ان ایمپلائمنٹ الاؤنس دے دو بھائی, جس کے پاس کام نہیں ہے وہ مر نہ جائے. یہ زیادہ بھوکے بھیڑی ہوں گے تو ہمارا پیٹ چاک کریں گے, کچھ نہ کچھ دے کر ہی دیں. ان ایمپلائمنٹ الاؤنس دے دو, سوشل سیکیورٹی دے دو, اسی ویلفیئر امریکہ میں دے دو. یہ انٹرنل مینجمنٹ کہلاتا ہے کہ اگر فری اکانومی ہے, فری کمپٹیشن ہے, تو لازمن کچھ آگے نہ چلے جائیں گے, کچھ پیچھے رہ جائیں گے. اب جو زیادہ ہی پیچھے رہ جائیں ان کی سپورٹ کا کوئی نہ کوئی بندوبست ہونا چاہیے, ورنہ تو بھوکے بھیڑیے جو ہیں وہ آ کر وہ جن لوگوں کے پاس ہے ان کے پیٹ چاک کریں گے, پیٹ پھاڑیں گے. یہ انٹرنل مینجمنٹ اسلام میں بھی ہے تھرو دی انسٹیٹیوشن آف زکات, زکات کے ذریعے سے, عشر کے ذریعے سے. لیکن اصل جو ہے, جو کارڈینل پرنسپل ہے کہ جس سے سرمایہ کاری تو اسلام میں ہے, سرمایہ داری نہیں ہے, وہ یہ کہ سرمایہ کو چینج کر دیا, سود حرام, سرمایہ محض سرمایہ کی حیثیت سے ارننگ نہیں کر سکتا. نمبر دو, یوا حرام. نمبر تین, اوور ٹریڈنگ حرام. وہی سودا آپ کو مستقبل کا کرنا ہے, ٹوٹل پیمنٹ کرنی ہوگی, یہ نہیں کہ 10% دے کر آپ نے سودا کر لیا. بے سلم مستقبل کا سودا ٹوٹل پیمنٹ پر ہوگا تاکہ آپ اوور ٹریڈنگ نہ کریں. آپ کے پاس 10 لاکھ ہے تو 10 لاکھ کے اندر ہی آپ اپنا کھیل کھیلیں جو بھی کھیلنا ہے, یہ نہیں کہ 10 لاکھ کے سرمایہ کے ساتھ 10 کروڑ کا بزنس کر رہے ہیں, یہ اوور ٹریڈنگ. اور بھی مختلف بے وہی ہوگی جو لین دین ہو نقد, بغیر اس کے کہ نہ کوئی شے بین اب لی ابھی بے ہو رہی ہے, یہ سب حرام ہے. مختلف شکلیں, اس سے چینج کر دیا سرمایہ کو. یہ جن ہے بہت بڑا, حضرت سلیمان کے زمانے میں جن تھے تو انہیں لوہے کی زنجیروں میں باندھا ہوا تھا, وہ کام کر رہے تھے. اسی طریقے سے یہ سرمایہ ایک جن ہے, اسے چینج کر دیں گے تو یہ بہت مفید ہے, کام کرے گا. لیکن اگر اسے کھلا چھوڑ دیا تو یہ آکاش ویل کی جو مثال دے رہے تھے یہ چھا جائے گا, پھر سرمایہ داری ہو جائے گی, محض سرمایہ کاری نہیں رہے گی. اسلام سرمایہ کاری چاہتا ہے, سرمایہ داری نہیں چاہتا. تو اس اعتبار سے سمجھیے کہ اسلام میں ملکیت کا جزوی تصور ہے. نمبر دو, اسلام میں لیگل لیول پر جو کیپیٹلزم کے لیے, جو اس کی کامیابی کے لیے اصل بنیاد ہے, وہ ساری کی ساری موجود ہے. پرائیویٹ اونرشپ آف ناٹ اونلی آف دی آرٹیکلز آف یوز, جہاں تک کہ کمیونزم بھی رفتہ رفتہ پہنچ گیا تھا, شروع کی انتہا پسندی تھی کہ کوئی بالکل کسی بھی اعتبار سے کوئی پرائیویٹ اونرشپ نہ ہو, لیکن پھر ہوتے ہوتے آرٹیکل آف یوز تک آیا, کچن گارڈن تک بھی آیا. لیکن یہ ہے کہ اس سے بھی بات بنی جب تک کہ پرائیویٹ اونرشپ آف دی مینز آف پروڈکشن بھی نہ ہو, پھر اس میں کمپٹیشن, پرسنل انسینٹیو اور اس کے حوالے سے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی اور مارکیٹ کورسز کو پورے طور پر چلنے دینا, اور ہائر اینڈ فائر, کوئی شخص کسی کو رکھتا ہے اپنے پاس کام کے لیے تو جب وہ سمجھے کہ یہ صحیح کام نہیں کر رہا, ہٹانے کا بھی اس کا اختیار ہونا چاہیے, وغیرہ وغیرہ. یہ سارے کیپیٹلزم کے وہ کارڈینل پرنسپلز ہیں جو اسلام میں ہیں. لیکن اسلام نے ایک تو لمٹ کر دیا سرمایہ کو, سود جوا حرام, اوور ٹریڈنگ کے راستے بند, بے بھی وہی ہوگی جو واقعی لین دین ہو, یہ نہیں کہ ایسے ہی بس لیا دیا. جو ایکسچینجز ہوتی ہیں, اسٹاک ایکسچینج اور فنا ہے مال, وہ تو پاگل ہو گئے. قرآن مجید میں جو مثال دی گئی ہے سود خوروں کی, لا یقوم کب اللہ کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس, جیسے شیطان کسی کے سر پہ سوار ہو گیا اور جن آ گیا ہو, ایسے وہ کود رہے ہوتے ہیں, ناچ رہے ہوتے, لیا. کہاں لیا, نہ لیا نہ دیا, سب وہ انٹر ہو رہا ہے صرف بکس کے اندر, اللہ خیر صلاح, اور کروڑوں کے سودے ادھر سے ادھر ہو گئے. اور اسی اسٹاک ایکسچینج کی وجہ سے جب چاہے ایک لیور کو ذرا سا کوئی سرمایہ دار جو ہے حرکت دے اور پورے مارکیٹ کا بیڑا غرق کر دے, جیسا کہ ایسٹرن ایشین کنٹریز کے اندر ہو چکا ہے. بہرحال یہ نوٹ کیجئے کہ اسلام ایک سطح پر ہائیسٹ فارم آف والنٹری اسپرچل سوشلزم ہے, اور جب تک کچھ نہ کچھ لوگ معاشرے میں اس لیول پر زندگی نہ گزاریں, نظر آئیں, یہ روشنی کا چراغ ہے, اور انہیں کی عزت ہو, عزت انہیں کی ہوگی. ظاہر بات ہے کہ صوفیہ کی عزت ہوتی تھی, بادشاہوں کی عزت نہیں ہوتی تھی. آپ کو معلوم ہے کہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں 7 بادشاہ دہلی کے تخت پر بیٹھے ہیں, کسی کی خدمت میں حاضری نہیں دی, کسی کو اپنے ہاں نہیں آنے دیا, لیکن جو محبت عوام کے دلوں میں تھی نظام الدین اولیاء کی, وہ کسی بادشاہ کی, وہ خلجی ہو تو وہ کسی کی بھی نہیں تھی. تو اصل میں معلوم ہو جائے کہ اصل قابل عزت لوگ کون ہیں, اور یہ کہ اس سے جو معیار قائم ہو جائے
یہ گویا کہ ایک طرح کا پیس میکر بن جائے سوسائٹی کے اندر کہ کس چیز کی اہمیت ہے، کون سی چیز قابل تعریف ہے، تو یہ ہے وہ سوشلزم، بٹ والنٹری سوشلزم، ناٹ فورس. لیکن لیگل لیول پر اٹس اے کنٹرولڈ اینڈ انٹرنلی مینیجڈ کیپیٹلزم. اب آئیے جہاں تک زمین کا معاملہ ہے، پہلی بات تو واضح ہو گئی، اسلام میں مطلقاً ملکیت کا تصور ذرا لکویفائی ہو گیا اس سے کہ مالک حقیقی اللہ ہے، جیسے ابھی نثار صدر صاحب کہہ رہے تھے، صحیح کہہ رہے تھے. لیکن ایک لمیٹڈ معنی میں ملکیت ہے، البتہ زمین کی ملکیت کو بقیہ دوسری چیزوں کی ملکیتوں کے مقابلے میں اور بھی کمزور کر دیا گیا. یہ نقطہ ذرا اچھی طرح سمجھ لیجیے. اول تو یہ کہ ہر شے جو میری ملکیت ہے، شیخ سعدی نے کہا تھا آج سے سینکڑوں برس پہلے، این امانت چند روزہ نزد ماس، در حقیقت مالک ہر شے خدا. یہ جو کچھ میرے پاس ہے یہ چند روز کے لیے امانت ہے، اور اس میں یہ میرا ہاتھ بھی میرے پاس اللہ کی امانت ہے، میں اسے استعمال کر سکتا ہوں اللہ کی مرضی کے مطابق، خلاف نہیں، اصل مالک کی مرضی کے مطابق. میرے جتنے بھی اعضاء و جوارے ہیں، جو صلاحیت ہے، اللہ کی امانت ہے میرے پاس، میری زندگی امانت ہے اللہ کی، میرا جسم امانت ہے اللہ کا، اسے اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کر سکتا. اسی طرح ہر شے جو اضافی طور پر مجھے دنیا میں حاصل ہے اپنے جسم اور اپنے وجود پر، ظاہر بات ہے وہ بھی اللہ کی ملکیت ہے، لیکن امانت میرے پاس ہے. یہ امانت چند روزہ نزد باس، در حقیقت مالک ہر شے خداس. اس اعتبار سے ملکیت مطلقہ کا تصور تو اسلام میں سرے سے ہے ہی نہیں. جو لمیٹڈ ملکیت ہے وہ بھی زمین کے اعتبار سے اور کمزور کر دی گئی ہے. اس میں یہ ملکیت کا تصور جو ہے، کوئی آپ کا مکان ہے اس کی ملکیت، کوئی اور آرٹیکل آف یوز آپ کے پاس ہے اس کی ملکیت، کوئی دکان ہے اس کی ملکیت، یہ جو ملکیتیں ہیں یہ زیادہ گاڑھی ہیں اسلام میں بھی بنسبت زمین کے. اس کو میں چاہتا ہوں کہ چار اعتبارات سے آپ پر بات واضح ہو جائے. نمبر ایک، آیات قرآنیہ جو میں نے آپ کو پڑھ کر سنائی، یہ در حقیقت ایک خاص دور میں جبکہ ابھی ملوکیت کا دور دورہ تھا، تو ان کی جو تشریحات کی گئی ہیں وہ ایک خاص پہلو سے کی گئی ہے، لیکن یہ کہ دوسرا پہلو بھی ان کے اندر مزمر ہے. وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ، اس زمین کو تو ہم نے پست کر دیا، بچھا دیا سب مخلوق کے لیے، یہ اللہ تعالیٰ نے سب مخلوقات کے لیے زمین کو پیدا کیا، اور اس کو در حقیقت بہت ہی واضح کیا ہے سورہ حامی مسائل نام، یہ تو سورہ رحمان کی آیت تھی. میں سوچ رہا تھا قاری صاحب نے بہت خوبصورتی کے ساتھ جو ہے قرات کی ہے آج، میں حیران ہوا کہ ایک وکیل ہے پیشے کے اعتبار سے، لیکن معلوم ہوتا ہے پروفیشنل قاری ہے. لیکن یہ کہ سورہ رحمان کی یہ آیت آگے آ رہی تھی، بس سما رفاہا وضع المیزان، لیکن یہ کہ اس کے بعد والارض وضعها للانام، تمام مخلوقات کے لیے ہم نے زمین کو بچھا دیا ہے. فرمایا سورہ حمیم سجدہ میں، وقدر فیہا اقواتہا فی اربعات ایام سواء للسائلین، ہم نے زمین میں توانائی بخش نرشمنٹ والی چیزیں رکھ دی ہیں، چار دن لگے ہماری جو پوری کائنات کی جو تخلیق چھ دن میں ہم نے کی ہے، ان میں سے چار دن میں زمین میں یہ صلاحیت پیدا ہوئی ہے کہ اس سے غذا حاصل ہوتی ہے، قوتیں حاصل ہوتی ہیں، اس سے جو ہے انسان کی معاشی، تمام حیوانات کی معاشی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں. سوال لسائلین، اور یہ تمام ضرورت مندوں کے لیے برابر ہے، ہر ایک کے لیے کھلا ہوا میدان ہے، اس پر اجارہ داری صحیح نہیں ہے، اس کو کوئی خاص جو ہے اپنی ایکسکلوسیو ملکیت میں لے کر بیٹھ جائے وہ درست نہیں ہے. سوال لسائلین، اسی طرح فرمایا ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادہ، وہ مطلق ملکیت جو ہے زمین کی وہ تو اللہ کے لیے ہے، وہ جس کو چاہتا ہے اپنی بندوں میں سے دے دیتا ہے. اور فرمایا خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اب جمیعا کے دو مفہوم ہیں، تمہارے لیے پیدا کیا ہے زمین میں جو کچھ ہے سارا کا سارا، اور تمہارے لیے پیدا کیا ہے جو کچھ زمین میں تم سب کے لیے. جمیع جو ہے یہ دونوں طرف جائے گا، یہ حال کہلاتا ہے عربی قواعد کی روح سے، تو یہ حال جو ہے دونوں طرف جائے گا، تم سب کے لیے اور جو کچھ زمین میں وہ سارا کا سارا وہ تمہارے لیے ہم نے پیدا کیا ہے. تو ان آیات سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی روح سے زمین کی ملکیت کم گاڑھی ہے، مزید پتلی ہے بقیہ چیزوں کی ملکیت جو لیگل ملکیت ہے اس کے حوالے سے. پھر آپ کو معلوم ہے کہ اسلامی فقہ کا یہ مستقل اصول ہے،
بنجر زمین کو جو آباد کر لے وہی اس کا مالک. اب یہ مالک میں اسی لمیٹڈ سینس میں استعمال کر رہا ہوں. ملکیت وہ نہیں ہے کہ جس کا تصور دنیا میں ہے, جیسے کہ حضرت شعیب سے ان کی قوم نے کہا تھا ان زفعلا فی اموالنا ما نشاء, ہمارے مال ہے ہم مالک ہیں ہم جو چاہے کریں, تم کون ہو یہ کہتے ہو یہ حلال ہے یہ حرام ہے یہ کرو یہ نہ کرو, ہو یوں تم ہمیں روکتے ہو اس سے نفعلا فی اموالنا ما نشاء کہ ہم اپنے اموال کو جس طرح چاہیں تو شروع کریں. نہیں, مال تمہارے پاس اللہ کی امانت ہے, ہاں حق انتفاع حق استفادہ تمہارا ہے, لیکن یہ کہ اسے استعمال کرو گے تم اللہ کے قانون کے مطابق. تو اس میں ایک قانون یہ بھی ہے کہ بنجر زمین کو جو قابل کاشت بنانے وہی اس کا مالک. لیکن اس کے ساتھ نمبر تین, اگر کوئی شخص جو بظاہر مالک بن گیا 3 سال تک زمین میں کاشت نہ کرے تو ملکیت ساقط.